بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، بسم الله الرحمن الرحيم. وعن أنس رضي الله عنه قال: لما ثقل النبي صلى الله عليه وسلم جعل يتغشاه الكرب، فقالت فاطمة رضي الله عنها: وكرب أبتاه؟ فقال: ليس على أبيك كرب بعد اليوم. فلما مات قالت: يا أبتاه، أجاب رب من دعاه: يا أبتاه، جنة الفردوس مأواه، يا أبتاه، إلى جبريل ننعاه. فلما دفن قالت فاطمة رضي الله عنها: أطابت أنفسكم أن تحثوا على رسول الله صلى الله عليه وسلم التراب. رواه البخاري في كتاب المغازي، باب مرض النبي صلى الله عليه وسلم ووفاته. محترم بزرگوں اور دوستوں، یہ چوتھی حدیث ہے ریاض الصالحین کی، باب الصبر کے تعلق سے، صبر کے بیان میں. راوی حدیث جو میں نے پڑھی ہے اس کا میں ایک مرتبہ ترجمہ کر دیتا ہوں. حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے، جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم بہت زیادہ بیمار ہو گئے. میں سمجھتا ہوں اس سے پہلے حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا نام آیا ہے، اور میں نے کچھ مختصراً گفتگو بھی ان کے بارے میں کی ہے. ایک بار اور میں ان کے تعلق سے یاد دلا دوں ناظرین کو. انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضرت ام سلیم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بیٹے ہیں. ام سلیم رضی اللہ تعالیٰ عنہ یہ جب اسلام قبول کی، ان کا نکاح جو ہے حضرت ابو طلحہ انصاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے ہوا، اور اس وقت حضرت ابو طلحہ انصاری مسلمان نہیں تھے. ابو طلحہ انصاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ مدینہ منورہ کے مالدار شخصیتوں میں سے ایک تھے. انہوں نے حضرت ام سلیم سے پوچھا: تمہیں مہر میں کیا چاہیے؟ ام سلیم رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا تھا کہ مجھے تمہارا اسلام چاہیے، تم مسلمان ہو جاؤ بس، میرے لیے اور کچھ نہیں چاہیے. تو وہ مہر میں مسلمان ہو گئے، سبحان اللہ. ان کا اسلام ہی حضرت ام سلیم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا مہر تھا. حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو ہے، یہ حضرت ابو طلحہ کے لڑکے نہیں ہیں، یہ حضرت ام سلیم کے لڑکے ہیں. وہ مسلمان ہوئی، ان کے پرانے شوہر مسلمان نہیں ہوئے، تو اپنے بچے کو لے کر آ گئی. اس بچے کو لا کر انہوں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے حوالے کیا، اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے درخواست کی حضرت ام سلیم رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے: آپ اس بچے کے لیے دعا کیجئے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے لیے دعا دی تھی: اللہم بارک، اے اللہ اس کے بچوں میں اور اس کے مال میں تو برکت عطا فرما، اس کے بچوں میں اور اس کے مال میں تو برکت عطا فرما. الحمدللہ، حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اللہ نے ایک لمبی عمر عطا فرمائی، ایک لمبی عمر عطا فرمائی، تقریباً 100 سال کے قریب قریب ان کو عمر اللہ نے عطا فرمائی، اور بہت سارے بچے ان کو عطا فرمائے، بہت سارے بچے. کسی اور موقع پر میں اس کی صحیح تعداد آپ کے سامنے واضح کر دوں گا. بہت سارے بچے اللہ پاک نے، نرینہ اور مادہ دونوں بچے اللہ پاک نے ان کو عطا فرمائے، اور دولت سے بھی اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کو مالا مال کیا. انس کہتے ہیں رضی اللہ تعالیٰ عنہ: میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ 10 سال رہا. اللہ اکبر. میں نے آپ کے شب و روز دیکھے ہیں، میں نے آپ کے ساتھ زندگی گزاری ہے، میں نے آپ کے ساتھ سحری کی ہے، میں نے آپ کے ساتھ افطاری کی ہے، میں نے آپ کے ساتھ تہجد پڑھی ہے. آپ کی زندگی کے اکثر مرحلے جو ہوتے ہیں حضرت انس نے دیکھا ہے. وہی انس کہتے ہیں: پورے 10 سالہ زندگی میں ایک مرتبہ بھی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھے اف بھی نہیں کہا. یہ تربیت تھی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی. آپ کے ساتھ تھے مگر کبھی آپ نے اف نہیں کہا. اس کا یہ مطلب نہیں کہ وہ غلطیاں نہیں کرتے تھے، بے شمار غلطیاں ان سے ہوتی تھیں، مگر تربیت نبی الگ ہی تھی، چونکہ وہ رحمت للعالمین تھے. کسی اور موقع پر
میں یہ صحابی جلیل بڑے صحابی کے تعلق سے گفتگو کروں گا آپ کے سامنے. آج مجھے اس حدیث پر گفتگو کرنا ہے. انس کہتے ہیں رضی اللہ تعالیٰ عنہ, جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم زیادہ بیمار ہو گئے اور اضطراب اور بے چینی آپ پر چھا گئی, اضطراب اور بے چینی آپ پر چھا گئی, اردو کے الفاظ ہیں محترم بزرگوں, دوستوں, بھائیوں, بہنوں, اضطراب, بے چینی, بے قراری, بے چینی زیادہ ہو گئی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر. آپ کی صاحبزادی حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا کے منہ سے نکلا, ہائے ابا جان کی تکلیف. عربی میں لفظ ایسا ہے, یا ابتا وا ابتا وا کرب ابتا, ہائے ابا جان کی تکلیف. آپ نے یہ سن کر فرمایا, تمہارے باپ پر آج کے بعد بے چینی نہیں ہوگی, کبھی بے قراری نہیں ہوگی. جب اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم مفات پا گئے تو حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا نے فرمایا, ہائے ابا جان, رب نے انہیں بلا لیا. انہوں نے رب کی پکار پر لبیک کہا, ہائے ابا جان, جنت الفردوس ان کا ٹھکانہ ہے. ہائے ابا جان, جبرائیل کو ہم آپ کی موت کی خبر دیں گے. جب آپ کو دفنا دیا گیا تو صاحب زادی نے صحابہ اکرام رضوان اللہ علیہ مجمعین سے پوچھا, کیا تمہارے نفسوں نے یہ گوارا کر لیا کہ تم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے جسد اطہر پر مٹی ڈالو؟ اس حدیث کو امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے کتاب المغازی میں اور باب مرض النبی صلی اللہ علیہ وسلم و وفاتہ, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا مرض, آپ کی بیماری اور آپ کی وفات, اس باب میں اس حدیث کو امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے پیش کیا ہے. محترم دوستوں, یہ چوتھی حدیث ہے ریاض الصالحین میں صبر کے موضوع پر, صبر کے ٹاپک پر یہ چوتھی حدیث ہے. الحمدللہ بہت بڑی حدیث ہے. حدیث کا مکمل تعلق اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے آخری وقتوں سے ہے. کچھ باتیں ہمیں اس حدیث سے سیکھنے کو ملتی ہیں جو مجھے آپ کے سامنے بیان کرنی ہے. سب سے پہلی بات یہ ہے, موت کے وقت جو تکلیف ہوتی ہے وہ تکلیف بہت زیادہ ہوتی ہے, بہت زیادہ ہوتی ہے تکلیف, اس کا ہم اندازہ بھی نہیں کر سکتے. موت کے وقت جو بے قراری کا عالم ہوتا ہے وہ بہت زیادہ ہوتا ہے. اسی لیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیشہ ہمیں دعا سکھائی ہے, اللہ سکرات الموت جو ہوتی ہے اس میں ہمیں صبر عطا فرما, ہمیں صبر عطا فرما. موت کے وقت کی سکرات جو ہے ہمیں صبر کی تو توفیق عطا فرما, یہ بہت بڑی نعمت ہے, اس وقت پر صبر مل جائے. دوسری بات اس حدیث سے جو ہمیں معلوم ہوتی ہے, انسان کے اندر ایک فطری جذبہ ہے, جب تکلیف پہنچتی ہے تو فطری طور پر اس کا اظہار کرتا ہے, تکلیف کا اظہار ہوتا ہے, وہ حرام نہیں ہے اسلام میں. بھائی مجھے تکلیف ہو رہی ہے, ایسا بولنا حرام نہیں ہے, ایسا بولنا حرام نہیں ہے, اس کا اظہار ہوتا ہے. بہت تکلیف ہو جاتی ہے تو اس کا اظہار ہوتا ہے. کلمہ زبان سے غلط ادا کرنا حرام ہے, جائز نہیں ہے. بولنا مجھے تکلیف ہو رہی ہے یہ جائز ہے, اس میں اسلام منع نہیں کرتا. جیسے دیکھیے حضرت فاطمہ نے کہا تھا رضی اللہ تعالیٰ, وہ کر با ابتا, ہائے ابا جان کی تکلیف, ہائے ابا جان کی تکلیف. حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سیدۃ النساء فی اہل الجنہ, جنت میں تمام عورتوں کی سردار, وہ کر با ابتا. کاش ایسے بول سکتے ہیں, کسی کے باپ کو تکلیف ہو رہی ہے, اللہ ابا جان کی تکلیف دور کر دے, اللہ اللہ امی جان کی تکلیف دور کر دے اللہ. یہ بولنا غلط نہیں ہے, جیسے حضرت فاطمہ نے کہا یہ کہا جا سکتا ہے. دوسری بات, فطری طور پر نیچرل جو آخری وقت میں مرتے وقت فطری طور پر غم کا اظہار بھی کر سکتے ہیں, انتقال ہو گیا, مثال کے طور پر جیسے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں حدیث کہتی ہے, فلما مات, جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا انتقال ہو گیا, اس کے بعد حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کچھ الفاظ کہے جو دنیا کی سب سے صحیح کتاب قرآن مجید کے بعد صحیح بخاری میں وہ الفاظ موجود ہیں, یا ابتاہو اجاب ربن دعاہو, اے میرے ابا جان, عربی کا لفظ ہے دیکھیے, اے میرے ابا جان اللہ نے تمہاری دعا سن لی. اللہ اکبر, اللہ اکبر, کتنا پیارا لفظ ہے, یا ابتاہ اجاب ربن دعاہ, کیونکہ نبی نے فرمایا آج کے بعد کوئی تکلیف نہیں ہوگی. اے ابا جان اللہ نے تمہاری دعا سن لی. کیا دعا کرتے تھے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم, کیا تھی آخری میں الفاظ, کیا تھے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے اس تکلیف میں؟ سبحان اللہ, میں ذرا حدیث آپ کے سامنے پڑھنا چاہوں گا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم, کان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وہو یغشہ الموت, اس آخری مرحلے میں اللہم الرفیق الاعلی, اللہم الرفیق الاعلی, یہ الفاظ تھے نبی کی زبان پر.
اے اللہ، اللہم سب سے بڑا دوست، رفیق اعلیٰ تو تو ہے، ملا لے مجھے اللہ تعالیٰ، سب سے بہترین دوست، بس دنیا سے کٹ گئے، اب رفیق اعلیٰ کی طرف جانے کا وقت ہو گیا ہے الحمدللہ. اللہم الرفیق الاعلیٰ وینظر الی سقف البیت، اور اوپر بھی دیکھتے تھے، چھت کی طرف بھی دیکھتے رہتے تھے آخری وقت میں. تو یہ جو الفاظ تھے، سبحان اللہ، جیسے ہی انتقال ہوا فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے یہ لفظ کہے، آپ نے جو مانگا اللہ تعالیٰ نے اسے قبول فرما لیا اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے. دوسرا لفظ تھا حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا، یا ابتاہ جنت الفردوس مأوا، اے میرے ابا جان، تمہارا ٹھکانہ تو جنت الفردوس ہے، اللہ اکبر، تمہارا ٹھکانہ تو جنت الفردوس ہے، اس میں کوئی شک نہیں ہے، کوئی شک نہیں ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا ٹھکانہ جنت الفردوس ہے، اور اس میں بھی وسیلہ جو ایک مقام ہے وہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا ٹھکانہ ہے. کیوں؟ لِأَنَّهُ عَلَى الْخَلْقِ مَنزِلَةً فِي الْجَنَّةِ، یہ ہمارا عقیدہ ہے. لِأَنَّهُ عَلَى الْخَلْقِ مَنزِلَةً، جتنی بھی اللہ کی مخلوق ہیں اس میں سب سے اونچے میں اونچے درجے پہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ہیں، اعلی الخلق ہیں، اور صفوت الخلق ہیں، چنندہ ہیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم. اعلی الخلق منزلت فی الجنہ، جنت میں منزلت کے اعتبار سے، درجے کے اعتبار سے سب سے اونچے ہیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم، آپ کا ٹھکانہ جنت الفردوس ہے. تیسری چیز جو حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا تھا، الی جبرائیل ننعاہ، صبح و شام جبرائیل آپ کے پاس آتے ہیں وہی لے کر، آج کے بعد ہم کہہ دیں گے جبرائیل سے کہ آپ کا انتقال ہو گیا ہے، سبحان اللہ. ننعا عربی زبان میں ایک لفظ ہے، موت کی خبر دینا. النعی هو الاخبار بموت المیت، النعی هو الاخبار بموت المیت، یہ عربی میں اس کا معنی ہے. نعی کہتے ہیں موت کی خبر دینے کو، جائز ہے اسلام، انتقال ہو گیا کسی کا آپ خبر دے سکتے ہیں. بموت المیت، یہ تیسرا لفظ تھا جو حضرت فاطمہ نے کہا رضی اللہ تعالی عنہ، جب آپ کو دفن کر دیا گیا، فلما دفن، آپ کی تدفین ہو گئی، تو حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا، اطابت انفسکم ان تحتو، کیا تمہارے نفسوں نے اس کو گوارا کر لیا کہ تمہیں نبی پہ مٹی ڈالا؟ ایک غم کا اظہار فطری طور پر جو ہے اتنا ہی ہے، یہ اس کے اندر نوحہ نہیں ہے. ایک بات اور، ایک چیز میں اس درس میں ذرا وقت بھی لے رہا ہوں آپ کا، چونکہ کہیں کسی کو کوئی گڑبڑی نہ ہو جائے، ایک اور چیز اس کے اندر بتا دوں، میں عربی ہی میں پڑھ دوں آپ لوگوں کے سامنے. یہ جو کچھ حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا تھا، یہ بآواز بلند نہیں کہا تھا، پہلی بات، یہ آواز بلند نہیں کہا تھا، اس کے تعلق سے باقاعدہ موجود ہے، یہ دبی ہوئی آواز میں، سب سے پہلے دبی ہوئی آواز میں حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا، دیکھیے، دلیل علی انہ لا بأس بالندب اليسیر، بالندب اليسیر اذا لم يكن مؤذنا بالتسخط علی اللہ عز وجل. آہستہ آہستہ سے یہ الفاظ نکلے تھے، جو قریب میں جو عورتیں بیٹھی ہوئی تھیں ان کو یہ چیز سنائی دیے تھے، آہستہ سے آپ جو فطری اظہار ہے غم کا وہ بھی ہو سکتا ہے. آئندہ احادیث پر صبر کے موضوع میں اور بھی حدیثیں آپ کے سامنے آئیں گی. اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں صحیح عقیدہ جو ہمیں اللہ پاک نے دیا ہے، وہ پاک عقیدہ اللہ تعالیٰ ہر مسلمان کو عطا فرمائے. اور وہ عقیدہ یہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی ایک انسان کی طرح موت دی ہے، جسے سارے انبیاء کو اللہ نے موت عطا فرمائی ہے، ویسے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی موت دی ہے. کغیر ہی من البشر، آپ عام انسان کی طرح بیمار ہوتے، آپ کو بھوک بھی لگتی، پیاس بھی لگتی، ٹھنڈ بھی لگتی، گرمی بھی لگتی، سارے امور بار بار نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک لفظ کہا، انما انا بشر مثلکم، میں تمہاری طریقے سے ایک انسان ہوں. اللہ نے آپ کو وفات عطا فرمائی ہے، آپ انشاءاللہ تبارک و تعالی جنت میں سب سے اونچا آپ کا مقام ہے، شافی محشر آپ ہیں. آپ کو جتنے مقامات اللہ نے عطا فرمائے ہیں سبھی ہم تسلیم کرتے ہیں، مگر جو اللہ نے نہیں دیے ہیں اور جو نبی نے بتائے ہیں صلی اللہ علیہ وسلم، ہمیں حق نہیں پہنچتا کہ ہم اس مقام تک نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو پہنچا دیں جو بشر ہیں، بشر سے اٹھا کر رب کا مقام دے دیں، یہ ہمارے لیے جائز نہیں ہے. اللہ سے دعا ہے اللہ ہمارے عقیدوں کی اصلاح فرمائے، ہمارے عمل کی اصلاح فرمائے. آمین. وصلی اللہ علیہ نبی الکریم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.